رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. دوستو بزرگوں، دوسرا پارہ ہے سورۃ البقرہ آیات نمبر 209 اور 210. اس سے اوپر کی آیات میں اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو حکم کیا کہ اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کی تابعداری مت کرو، یقیناً شیطان تمہارے لیے کلم کلا دشمن ہے. آج کی زیر درس آیات میں اللہ رب العزت فرماتا ہے فَإِن زَلَلْتُمْ، اگر تم پھسل گئے، مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ، واضح دلائل تمہارے پاس پہنچنے کے بعد، یعنی پورے پورے اسلام میں داخل نہیں ہوئے، اسلام کے اللہ کے احکامات کے اوپر پورے پورے تم نہیں اترے، تو فعلمو، جان لو کہ ان اللہ عزیز الحکیم، کہ بے شک اللہ رب العزت غالب ہے اور حکمت والا ہے. اللہ رب العزت نے جو اسلام کے بارے میں، جبکہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے تمہارے لیے اسلام کو پسند کر دیا ہے اور تم اسلام کے اندر پورے پورے داخل ہو جاؤ، اللہ رب العزت نے جو یہ حکم کیا ہے تو اللہ کمزور نہیں ہے نہ عبادتوں کا محتاج ہے. کہ اسلام کے اندر کوئی داخل ہو گیا تو اللہ کی بادشاہی میں بڑائی آ جائے، اور اگر کوئی اسلام سے بے رخی اختیار کیا اللہ کی بادشاہی میں کمزوری آ جائے. تو اللہ نے فرمایا فعلمو، جان لو ان اللہ عزیز، بے شک اللہ عزیز ہے. عزیز ہر ایک کے اوپر غالب آنے والا، کوئی اس پر غالب نہیں آ سکتا، ہر ایک کے اوپر زوراور اور طاقتور، کوئی اس پر زوراور اور طاقتور آ نہیں سکتا. اور دوسرے نمبر پر تو پھر یہ اسلام کے اندر پورے پورے داخل ہونا، داخل ہو جاؤ اور شیطان کی قدموں کی تابعداری مت کرو. اس میں اگر تمہارے عقل کے اندر اس کی حکمت آئے یا نہ آئے، لیکن اللہ رب العزت کی اس میں حکمت ہے، اللہ حکیم ذات، اس میں تمہارے لیے فائدہ ہے. کیونکہ اللہ رب العزت مومنوں پر اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہے، اللہ کی محبت ہے مومنوں کے ساتھ. تو اس لیے اللہ رب العزت نے مومنوں کو حکم کیا کہ اسلام کے اندر پورے پورے داخل ہو جاؤ. آگے اللہ فرماتا ہے جو اسلام سے بے رخی کرتے ہیں، اسلام سے سرتابی کرتے ہیں اور آخرت کے منکر ہے، اللہ فرماتا ہے هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ، کیا وہ لوگ انتظار کر، یہ لوگ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر اس کے کہ آ جائے ان کے پاس اللہ، فی ظلل من الغمام، بادلوں کے سائبانوں میں، بادلوں کے سائبانوں میں. وَالْمَلَائِكَةُ، اور فرشتے بھی آ جائے، وَقُضِيَ الْأَمْرُ، اور کام تمام کیا جائے، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام کام واپس ہوتے ہیں، لوٹتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف، تمام کاموں کا انجام جو ہے واپس ہوتے ہیں کس کی طرف. تو هل ينظرون، وہ انتظار نہیں کرتے ہیں، الا ان یاتیہم اللہ، یہ کہ آ جائے اللہ، یعنی اللہ سے مراد اللہ آ جائے، یعنی اللہ کا فیصلہ آ جائے، اللہ کا حکم آ جائے، یا قیامت کے دن اللہ رب العزت فیصلوں کے لیے جلد افروز ہوں گے، جلوہ افروز ہوں گے، یا ان کے اوپر جو اللہ رب العزت کے فرشتے بوقت سکرات روح نکالیں گے، بوقت سکرات اس کو روح نکالیں گے، پھر یہ مان لیں گے، پھر یہ ماننے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور پھر تمنائیں کریں گے، آرزوئیں کریں گے، اور چیخیں گے، چلائیں گے، لیکن اس وقت چیخنا چلانا فالتو. یہ آیات جو ہے اللہ رب العزت نے مختلف صورتوں میں ذکر کیا ہے، سورہ انعام آیت نمبر 158 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے.
کہ هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام. یہاں اللہ فرماتے ہیں هل ينظرون, وہ انتظار نہیں کرتے ہیں, الا ان تاتيهم الملائکہ, مگر یہ کہ آ جائے ان کے پاس سکرات کی روح لینے والے فرشتے. او یاتی ربک, یا تیرا رب آ جائے. دو, او یاتی بعض آیات ربک, یا تیرا رب کی بعض نشانیاں آ جائے. اب تاتيهم الملائکہ, فرشتے ان کے پاس آ جائے روح قبض کرنے کے لیے. یہ کافر لوگ قیامت کے منکر ہیں, نہیں مانتے. اللہ فرماتے ہیں جب قیامت کے, جب ان کی روح سخت فرشتے لیں گے, سختی کے ساتھ ان کا روح لیں گے, پھر یہ مان لیں گے کہ ہاں واقعی ہم غلط راستے پر تھے. ایک, او یاتی ربک, یا تیرا رب آ جائے فیصلے کے لیے, جو لا افروز ہوں گے کما یری کو بشانی قیامت کے دن, اور اس پر وہ انشاءاللہ حدیث میں کروں گا. پر یہ حوالے سنو. نمبر تین, او یاتی بعض آیات ربک, یا آ جائے ان کے پاس تمہارے رب کی بعض نشانیاں. بعض نشانیاں کیا؟ بعض نشانیاں یہ ہیں کہ سورج غروب کی طرف سے طلوع ہو جائے. جہاں سے سورج غروب ہوتا ہے ادھر سے طلوع ہوتا ہے, ادھر سے نکلے گا. اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورج ایسا دن آئے گا کہ سورج غروب کی طرف سے طلوع ہوگا, نکلے گا, اور جس دن سورج واپس یہاں سے طلوع ہو جائے گا اس ٹائم توبے کا دروازہ بند ہو جائے گا. توبہ, جو بھی توبہ کرے قابل قابل قبول. سمجھ گئے؟ تو یہ اللہ کی آیات نشانیوں میں سے. او یاتی بعض آیات ربک, یوم یاتی بعض آیات ربک. اب خدا اللہ فرماتے ہیں جس دن آئے گے اللہ کی بعض نشانیاں, تیرے رب کی بعض نشانیاں, لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمرت من قبل او کسبت من ایمان, جب اس سے پہلے ایمان نہ ہو اور پھر اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو دیکھ کر کے, اس وقت آخری نشانیوں کو دیکھ کر کے پھر ایمان لائے گا تو وہ ایمان فائدہ مند نہیں ہوگا. وہ ایمان فائدہ مند اس کو وہ ایمان کوئی فائدہ نہیں دے گا. یہ سورہ انعام آیت نمبر 158 اور سورۃ النحل 14 سپارہ, سورۃ النحل آیت نمبر 33 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے اسی طرح ذکر کیا ہے. هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة, هل ينظرون, دیکھو وہی آیا, هل ينظرون, وہ انتظار نہیں کرتے ہیں, الا ان تأتيهم الملائكة, یہ کہ آ جائے ان کے پاس فرشتے, یہ کہ ان کے پاس فرشتے آ جائے, او یاتی امر ربک, یا آ جائے تیرے رب کا حکم, تیرے رب کا حکم آ جائے. كذلك فعل الذين من قبلهم, اسی طرح کیا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون, اللہ نے ان کے اوپر ظلم نہیں کیا لیکن وہ اپنے اوپر خود ظلم کرتے تھے. سورہ زخرف 25 سپارہ, سورہ زخرف آیات نمبر 66 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے. یہ آیات کے حوالے بتا رہا ہوں. آیت نمبر 66 کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغتا, وہ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر یہ کہ آ جائے قیامت ان کے پاس اچانک. ان تاتيهم بغتا, بغتا اچانک, سمجھ گئے؟ اچانک کس طرح؟ حدیث پاک کے اندر آتا ہے قیامت کیسے واقع ہوں گی, یعنی کہ اعلانات ہو جائیں گے کہ کل پرسوں قیامت قائم ہونے والی ہے, پہلے سے تیار ہو جاؤ. نہیں, اچانک آ جائے گی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ اپنے جانوروں کو چارہ دے گا, ان کو چارہ ٹھیک کرتا ہوگا, وہ ادھری چارہ ٹھیک کرتا رہے گا اور ادھری گر جائے گا, قیامت قائم ہوتی. اور دوسری روایت میں ہے کہ دکان پہ جائے گا کپڑے کے, کپڑے کی دکان پہ, اور کپڑے کے ایک سر ان کے ہاتھ میں, دوسرا ان کے دکاندار کے ہاتھ میں, اور اسی وقت اسرافیل علیہ السلام کی سر کی آواز آئے گی, دونوں ادھر گر جائیں. فلا یستطیعون توصیتا ولا الى اہلہم یرجعون, آج قیامت ایسے اچانک آئے گی کہ اللہ ان کو وصیت کرنے کی بھی ٹائم نہیں دے گا. فلا یستطیعون توصیتا, وہ طاقت نہیں رکھیں گے تو وصیت کرنے کے. ولا الى اهلهم يرجعون, اور گھر سے نکلے ہوں گے اور گھر تک واپس نہیں پہنچ سکیں. ابھی ہم گھروں سے نکلے نا, اپنے گھروں سے نکلے ہیں, اللہ فرماتے ہیں اپنے گھروں تک نہیں جا سکیں. تو یہ ہے اللہ فرماتے ہیں هل ينظرون الا الساعه, وہ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر قیامت کی. ان تاتيهم بغتا, اور یہ کہ آ جائے ان کے پاس اچانک. وهم لا يشعرون, اور اس حال میں کہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا, ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا, جیسے کہ کل کے حدیث میں بیان ہو گیا
کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ کر کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے. چنتان ہو جاتی ہے. کتنا سوالات کیے تھے؟ اسلام کے بارے میں، ایمان کے بارے میں، احسان کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، علامات قیامت کے بارے میں. کتنا ہے؟ پانچ. تو تین، ایمان کے بارے، اسلام کے بارے میں، ایمان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل سے جواب دے دیا، اور احسان کے بارے میں رسول اللہ نے جواب دے دیا، اور قیامت کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا من مسئول عنہا بأعلم من السائل، جو سوال کرنے والا ہے اور جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ بہتر زیادہ نہیں جانتا ہے. من مسئول عنہا بأعلم من السائل، سائل سے زیادہ نہیں جانتا ہے. سمجھے؟ تو قیامت کے کب قائم ہوگی؟ اور 21واں سپارہ سورۃ لقمان کے آخر میں اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے؟ ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اس اللہ کے پاس ہے قیامت کا علم. قیامت کا علم. وینزل الغیث، اور بارش کا علم. آج کل تو پتہ ہی سے بتا دیں، تین دن کے بعد بارش ہوگی. کہاں بولو؟ تو یہاں اللہ نے فرمایا بارش کا علم بھی اللہ کے پاس ہے. آج کل بتاتے ہیں نہیں بتاتے؟ بارش کے کتنے قطرے گریں گے، اور کن کن کو فائدہ ہوگا، کن کن کو نہیں ہوگا، اور کن قطروں سے فائدہ ہوگا، کن قطروں سے نہیں ہوگا، کن قطروں سے سبزی وغیرہ اگے گی، کن سے نہیں ہوگے گی، یہ علم اللہ کے پاس. اور یہ پانی کو انسان پیے گا یا حیوان پیے گا، جانور پیے گا یا نہ انسان نہ جانور، کوئی نہیں پیے گا. ادھر زمین کے اندر ادھر جذب ہو جائے جائے گا یا چلا جائے گا، اس کا علم بہت ہے، بہت ہے. یہ تو ایک جزو حاصل کرتے ہیں. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اللہ نے فرمایا نہیں جانتے ہیں کہ رحموں کے اندر کیا ہے. اچھا سر سامنے لڑکا ہے لڑکی ہے بتاتے نا. تو اللہ نے فرمایا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے رحموں کے اندر کیا ہے، کہ وہ بدبخت ہے یا نیک بخت ہے، جنتی ہے جہنمی ہے، بتا سکتے؟ اللہ اکبر. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، اور کوئی نہیں جانتا ہے کہ کل کیا کام کرے گا. ابو محمد کو پتہ نہیں ہے کہ اپنے بارے میں کہ میں کیا کل کیا کیا کام کروں گا، اور کہ روٹی کتنا نمازے میں کھاؤں گا، پتہ ہے؟ اور کتنا مرتبہ سانس لوں گا. یہ تو یہ ہے کل میں ڈیوٹی پہ جاؤں گا، یہ معلوم ہے. اب روٹی کیا کتنے نمازے کھائے گا، کتنا سانس لے گا، کتنی باتیں کرے گا، اور کیا کیا کمائے گا. وما تدری نفس بأی أرض تموت، اور کوئی نہیں جانتا ہے کہ کون سی زمین میں اس کو موت آئے گی. کون زمین میں اس کو موت آئے گی. کہتے ہیں کہ ایک بزرگ نے خواب دیکھا تھا. خواب میں ایک ملک الموت کو دیکھا، فرشتوں کو دیکھا، موت کے فرشتوں کو دیکھا، اور ان سے پوچھا کہ میری زندگی کتنے باقی ہے. اس نے یوں کیا، اشارہ کیا، پانچ. عالم کے پاس گیا کہ میں نے موت کا فرشتے کو دیکھا، اور کسی بزرگ سے کے پاس گیا، اور اس نے میرے کو یوں میں نے پوچھا کہ میری موت کے کتنا ٹائم باقی ہے. میری زندگی کے پانچ ہے. کہا کہ پانچ دن باقی، پانچ دن گزر گئے نمبر آنے. دوسرے دن بزرگ نے کہا کہ پانچ ہفتے. اس طرح وہ بھی، کسی نے پانچ مہینے، کسی نے پانچ سال، اس طرح بتا دیا. تو ایک بہت بڑے عالم، اس نے کہا نہیں، نہ پانچ دن مراد ہے، نہ پانچ ہفتے، نہ پانچ مہینے، نہ پانچ سال، بلکہ اس ملک الموت نے جو اشارہ کیا ہے، یہ سورہ لقمان کی آخری آیات کی طرف اشارہ کیا ہے، کہ اللہ نے جو پانچ چیزوں کا علم کسی کو نہیں دیا ہے، یہ انہیں میں سے ہے، یہ انہیں میں سے ہے. کہ وما تدری نفس بأی أرض تموت، کوئی نہیں جانتا ہے کہ کہاں مرے گا، کون سی زمین پہ مرے گا، کسی کو پتا نہیں ہے، نہ پیغمبر کو پتا ہے، نہ فرشتوں کو پتا ہے. یہ سورۃ لقمان. تو اللہ رب العزت فرماتا ہے هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة، وہ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر یہ کہ آ جائے ان کے پاس اچانک. کیا مطلب آ جائے اچانک؟ وهم لا يشعرون، اور اس حال میں کہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا. سورہ حشر کی دوسری آیات میں بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اللہ نے فرمایا فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، اللہ کا عذاب ان کے پاس آ گیا وہاں سے جو ان کو گمان بھی نہیں تھا، ان کو وہم اور گمان بھی. ایسے عذاب آئے ہیں، جیسے قومیں عذابیں تو بہت ہیں، مثالیں بہت ہیں. میں ایک مثال دے رہا ہوں، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر بادل کی شکل میں اب عذاب آیا، اور پہلے خود تمنا کرتے تھے کہ فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، لیا وہ عذاب جسے تو ہمیں ڈرا رہا ہے، اگر تو سچا ہے تو لیا. فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم، جب انہوں نے دیکھا اس عذاب الہی کو، مستقبل اودیتهم،
جو ان کی وادیوں کے آمنے سامنے آنے والا تھا، قالوا هذا عارض ممطرنا، خوشیاں کرنے لگے کہ یہ تو بڑا بادل ہے ہمارے اوپر برسنے والا ہے، ہمارے اوپر برسنے والا ہے. قالوا هذا عارض ممطرنا، اللہ نے فرمایا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب اليم، نہیں نہیں اس میں عذاب الہی ہے، یہ سخت تیز ہوا ہے، سخت تیز ہوا ہے. اور جب یہ ہوا پہنچ گئی، اللہ رب العزت نے فرمایا سخرها عليهم سبع ليال وثمانية ايام، آٹھ دن اور سات راتیں مسلسل چل رہی تھی، آٹھ دن اور سات راتیں بدھ کے دن شروع ہو گئی ہوا، اگلے بدھ تک تدمر كل شيء بأمر ربها، ہر چیز کو ہلاک کرتی تھی اللہ کے حکم سے. ما تذر من شيء ناتت عليه الا جعلته كالرميم، جس چیز کے اوپر یہ ہوا آ جاتی تھی اور جس کو پہنچتی تھی، انسان کو حیوان کو بوسیدہ ہڈی کی طرح کر دیتی تھی. اور بڑے بڑے قطعور انسان کے ایسے انسان، بڑے بڑے قطعور انسان قوم، بڑی طاقتور قوم اللہ نے ایسے پیدا نہیں کیا ہے. الذي لم يخلق مثلها في البلاد، اللہ نے فرمایا شہروں میں اس جیسے پیدا نہیں ہوئے ہیں. اور خود کہتے تھے من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ قوت والا کون ہے؟ اللہ رب العزت نے ایسے کر دیا کہ کاغذوں کی طرح ہوا نے اس اوپر اڑایا، اور اوپر جتنا اللہ نے چاہا اتنا، اور اللہ نے ہوا کو حکم کیا کہ اب سر نیچے کرو اور پاؤں اوپر، اور اوپر زمین پہ مارو سختی کے ساتھ، اور سختی کے ساتھ زمین پہ ان کے سر مار رہے تو ان کے سر بدنوں کے سینے تک اندر گھس گئے، اور سارے کے سارے مردار پڑے رہے. اللہ نے خود فرمایا کأنہم اعجاز نخل خاویہ، جیسے کہ کھجور کے بڑے بڑے تنے پڑے ہوئے ہیں، کھجور درخت ہو گیا، کھجور کے درخت لمبے لمبے ہوتے نا، ایسا اشارہ کیا اللہ. دوستو بزرگو، عذاب الہی آیا تو اس نے کیا کیا، هذا عارض ممطرنا، یہ بادل ہے، گرا بادل ہے ہمارے اوپر برسنے والا ہے. اس لیے حدیث پاک کے اندر آتا ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے جب بادل آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادل کو دیکھتے، رسول اللہ پریشان ہو جاتے اور چہرے کے رنگ میں زرد ہو جاتا، اور کبھی کمرے کے اندر تشریف لے جاتے، کبھی باہر تشریف لے جاتے، کبھی اندر کبھی باہر. اور جیسے اما عائشہ فرماتی ہے میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا وجہ ہے آپ بادل کو دیکھ کر کے اتنے پریشان ہوتے ہو؟ کہ عائشہ اس بادل کی شکل میں اللہ نے ایک قوم کو عذاب دیا ہے، مجھے ڈر ہے کہ عذاب نہ ہو جائے، سمجھ گئے. اور جب بادل برسنے لگتی پہلے پہلے قطرے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر مبارک کو ننگا کر کے، اور وہ قطرے رسول اللہ کے سر مبارک پر لگتے، اور الحمد للہ جب بارش شروع ہو جائے سر کو ننگا کر کے وہ قطرے سر پہ لگے، ہاں یہ سنت طریقہ ہے، اس پر الحمد للہ بن عمل کیا ہے بندے، یہ بھی سنت ہے، اللہ اکبر. تو دوستو بزرگوں، اپنے سبق پہ آ جائے. اللہ فرماتے ہیں ينظرون الا الساعة ان تأتيهم بغتة، وہ لوگ انتظار نہیں کرتے ہیں، یہ کافر لوگ، الا ان يأتيهم الله، یہ کہ آ جاؤں کے پاس فرشتے، فی ظلل من الغمام، بادلوں کے سائبانوں میں، والملائکہ تو فرشتے، اللہ آجائے ان کے پاس بادلوں کے سائبانوں میں، والملائکہ تو فرشتے بھی، وخذ الامر، اور فیصلہ تمام کیا جائے کام کا، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، خاص اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف تمام امور واپس کیے جائیں گے، لوٹے جائیں گے. تو دوستو بزرگو، اَيَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِنَ الْغَمَامِ، حدیث پاک کیا بتاتا ہے، لمبی حدیث ہے، مختصر کر رہا ہوں کہ قیامت کا دن ہوگا کہ اللہ کیسے آئے گا. ایک حوالہ اور سن، پھر اس پر حدیث پر ایک قرآن کا حوالہ، کیونکہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن ایک جگہ دوسری جگہ اس کی تفسیر کرتا ہے. سورۃ الفجر کے اندر اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے، وجاء ربک والملک صفا صفا، وجاء ربک والملک صفا صفا، اس سے پہلے کلا اذا دکت الارض دکا دکا، کلا ہرگز ایسی بات نہیں، یہ زمین بس کر کے کھوٹ کوٹ کر کے ہموار کی جائے گی، یہ کوٹ کوٹ اللہ کھوٹی گی اس کے زمین کو. وجاء ربک، اور آئے گا تیرے پروردگار، وجاء ربک، آئے گا تیرے پروردگار اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے آئے گا، کما یلیق کو بشانی ہی، والملک صفا صفا، اور فرشتے بھی صفے بنا کر کے فرشتے بھی آئیں گے. وجیء یومئذ بجہنم، اور جہنم کو لائے جائے گی. اور اس پر میں نے تشریح کی تھی ساتھیوں کو، یاد ہوگا چند مہینے پہلے قرآن جو ختم ہو رہا تھا، کیونکہ آخری ہے، جہنم کو لائے جائے گی، اور جہنم کے 70,000 لگام، اور ہر لگام کے اوپر 70,000 فرشتے، اور اس کو کھینچ لیا، سمجھے باہر حال اس پر ہو گیا. تو یومئذ یتذکر الانسان، یومئذ اس وقت یتذکر الانسان، نصیحت حاصل کرے گا انسان، وانا له الذکرہ، کہاں ہوگی ان کے لیے نصیحت، اب وہ نصیحت تو قبول کرنے کا وقت نہیں ہے، تو بھی کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، وہ دار الجزا ہے، یہ دار العمل ہے.
تو اللہ رب العزت کس طرح آئے گا؟ حدیث پاک کے اندر آتا ہے سخت گرمی ہوگی، قیامت کا میدان ہوگا، اربوں کھربوں انسان سارے جمع ہوں گے، انبیاء بھی، اولیاء بھی، اتقیاء بھی، گناہگار، فاسق، منافق، مومن سارے جمع ہوں گے، اور سارے پریشان ہوں گے، سارے کے سارے پریشان ہوں گے، آپس میں جمع ہوں گے کہ چلے اللہ کو درخواست کرے کہ کوئی جا کر کے اللہ سے سفارش کرے، ہماری سفارش کرے کہ حساب کتاب شروع کرے، اللہ حساب شروع کرے. تو سارے لوگ کہیں گے کہ سب سے بڑے پیغمبر کون ہیں؟ بابا آدم ہیں، اول انسان ہیں، اول پیغمبر ہیں، ان کے پاس جائیں گے. لمبی حدیث ہے، مختصر کر رہا ہوں. رسول اللہ فرماتے ہیں بابا آدم کے پاس جائیں گے اور یہ لوگ کہیں گے کہ آپ پہلے انسان ہیں، بابا ہیں، پوری انسانیت کا باپ ہے، اور پہلے پیغمبر ہو، آپ ہمارے شفاعت کیجئے، اللہ سے سفارش کیجئے کہ اللہ حساب کتاب شروع کرے، حساب کتاب شروع کرے، حساب شروع کرے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے لست لہا، میں اس کے اہل نہیں ہوں، نفسی نفسی، مجھے اپنی فکر ہے، مجھے اپنے فکر ہے، مجھے اپنے فکر ہے. جاؤ نوح علیہ السلام کے پاس، نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے، وہ اس کے بعد بڑے پیغمبر وہ ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ لوگ یہی درخواست پیش کریں گے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام بھی فرمائیں گے لست لہا، میں اس کے اہل نہیں ہوں اور مجھے اپنے جان کی فکر ہے، نفسی نفسی، مجھے اپنے جان کی فکر ہے. جاؤ ابراہیم خلیل اللہ کے پاس، ابراہیم خلیل اللہ ہے، اللہ کا دوست ہے، جاؤ ان کے پاس جاؤ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں گے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب درخواست کریں گے لوگ، تو ابراہیم علیہ السلام بھی فرمائیں گے لست لہا، نفسی نفسی، میں اس کا اہل نہیں ہوں، مجھے اپنے جان کی فکر ہے، مجھے اپنے جان کی فکر ہے. جاؤ موسیٰ کریم اللہ کے پاس، موسیٰ کریم اللہ ہے، اللہ سے باتیں کرتا تھا، ان کے پاس جاؤ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں گے، موسیٰ علیہ السلام بھی یہی جواب دے گا لست لہا، میں اس کا اہل نہیں ہوں، نفسی نفسی، مجھے اپنی فکر ہے، مجھے اپنی فکر ہے. جاؤ عیسیٰ روح اللہ کے پاس، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جاؤ، وہ اللہ رب العزت نے اپنے لفظ کون سے پیدا کیا ہے، اپنے امر کون سے پیدا کیا ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں گے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو درخواست کریں گے، عیسیٰ علیہ السلام بھی فرمائیں گے لست لہا، اس کا اہل نہیں ہوں، نفسی نفسی، مجھے اپنے فکر ہے. جا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ سارے لوگ میرے پاس آئیں گے، جب وہ میرے پاس آئیں گے میں کہوں گا کہ میں اس کا اہل ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سخت دن میں، سارے پیغمبر کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے فکر ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں فرمائیں گے کہ مجھے اپنے فکر ہے. جب لوگ درخواست کریں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اللہ کے عرش کے سائے کے تلے چلے جاؤں گا، اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ لگاؤں گا اور اپنی امت کے لیے درخواست کروں گا، امت کے لیے درخواست کروں گا. اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئے گی، ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائے، سر اٹھائے، اور یہ درخواست کرے گا. اللہ فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائے، سر اٹھائے، سوال کرو، سوال کرو، جو سوال کرو گے وہ منظور ہے، وہ جو شفاعت کرو گے وہ شفاعت قبول ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک آسان لفظوں میں ایک عالم نے کہا ہے، عالم نے کہا ہے، اس حدیث کا ترجمہ کیا ہے، جو ترجمہ تو وہ ہے جو میں نے کیا ہے، اس کے جو مقصد مفہوم بتایا ہے، اس نے کہا ہے کہ اللہ فرمائے گا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سر اٹھائے، تجھ جیسے بہترین مانگنے والا نہیں، مجھ جیسے بہترین دینے والا نہیں، مانگتے جاؤ تجھے دیتا جائے گا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، عن قریب عن قریب تجھے دے گا تیرے رب، فَتَرْضَىٰ، تو خوش ہو جاؤ گے، اللہ تجھے اتنا دے گا کہ تو خود خوش ہو جاؤ گے. جب خوش ہو جاؤ گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تک میرے ایک ادنا سے امتی جہنم میں ہوگا میں اس وقت تک خوش نہیں ہوگا. تو اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ درخواست کریں گے تو اللہ رب العزت سائبان میں، بادر کے سائبانوں میں جلوہ افروز ہوں گے، کمائی علی کو بشانی، یعنی بادلوں کے سائبانوں کے اندر اللہ آئے گا امت کے حساب کے لیے، بندوں کے حساب کے لیے، جیسے کہ اللہ کی شان ہے اور کرسی پر آئے گا، جیسے حدیث پاک کے اندر آتا ہے، لمبی حدیث ہے، کمائی علی کو بشانی ہے، اور اس وقت پھر حساب کتاب شروع ہو جائے گا کہ کون جنتی ہے کون جہنمی ہے. اور وہ دن جو ہے کافروں کے اوپر، وہ کافروں کے اوپر سخت ہے. سورہ فرقان کے ایک حوالہ سنو، سورہ فرقان کے اندر اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے، 25 نمبر آیات میں اللہ فرماتا ہے یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائکۃ تنزیلا، جس دن اللہ فرماتے ہیں پڑ جائے گا آسمان اور بادل، بادل بھی پڑ جائیں گے، ونزل الملائکۃ تنزیلا، اور فرشتے خوب اتریں گے، آسمان پڑ جائے گا تو فرشتے اتر جائیں گے. آگے اللہ فرماتے ہیں الملک یومئذ الحق للرحمن، اس دن بادشاہی حق بادشاہی جو ہے رحمان کی ہے، کس کی ہے، وکان یوما علی الکافرین عسیرا، اور وہ دن کافروں پر بہت سخت ہوگا،
وہ دن کافروں پر بہت سخت ہوگا اور مومنوں کے اوپر آسان ہوگا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومنوں پر وہ سخت 50,000 سال دن ہوگا. 50,000 سال ایک دن ہوگا. ایک دن کا مقدار 50,000 سال 50,000 سال ایک دن میں ہوگا. اللہ رب العزت اتنی مدت ایک دن کی مدت اتنی ہوگی. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے امت کی مومنوں پر وہ دن ایسے گزر جائے گا جیسے ایک فرض نماز سے دوسرے فرض نماز تک. اور کافروں پر سخت بکان یوم علی الکافرین عسیرا. اور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے اوپر یہ سب لوگوں سے حساب لینا میرے لیے آسان ہے. میرے لیے آسان ہے. اور تمام کھربوں اربوں کھربوں انسانوں کا حساب اللہ ایک دن آدھا دن کی مقدار میں لے گا. آدھا دن کے مقدار. تو دوستوں بزرگوں اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کیا اس آیات کا مطلب ابھی سمجھ میں آ گیا. اللہ فرماتے ہیں ہل ینظرون الا یاتیہم اللہ, یہ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر یہ کہ آ جائے اللہ. آ جائے اللہ. اللہ کب آئے گا؟ قیامت کے دن جب رسول اللہ شفاعت کہیں گے. سارے لوگ نبی کہیں گے ہمیں اپنے فکر ہیں, رسول اللہ امت کی شفاعت کر سکیں گے. اتنا رسول اللہ کو اپنی امت اتنے محبوب ہے, اپنی فکر نہیں ہے امت کی فکر ہے. اپنی فکر نہیں ہے لیکن آج امت اللہ اکبر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے اس لیے خوار و ذلیل ہو رہے ہیں. ہمارا یہ ہر مومن کا یہ عقیدہ ہے, یہ نظریہ ہے کہ کائنات کے اندر جو سب سے زیادہ معزز تھے وہ رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن جو شخص اسی کے رسول اللہ کی سنتوں کے مطابق زندگی بسر کرے گا وہ بھی معزز ہوگا. جو رسول اللہ کے نقش قدم پر چلے گا وہ بھی عزت مند ہوگا. لیکن ہم آج کل یہود نصارہ کے طریقوں کو اپناتے ہیں, اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑا ہے. تو دوستوں اس لیے ہم خوار و ذلیل ہو رہے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ اللہ کے احکامات اور پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرح کے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کر دے اور شیطان کی ظالم کی کرتوت سے, ان کی خواہشات سے, ان کی پنجوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. الحمدللہ.